औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खुरैल आप सबको खुशामदीद करता हूँ। आज हम वीडियो टॉपिक हमारा जो है वो 9 नंबर के लॉकेट के हवाले से। 9 नंबर आप जैसा कि आप जानते हैं कि एक इंतहाई क़ुव्वत व ताकत का नंबर है। 1 से लेकर 9 तक अदाद होते हैं और 9 नंबर जो है इन तमाम अदाद में एक ख़ास किस्म की और मुनफरद अददी क़ुव्वत का हामिल है। 9 नंबर की ख़ास क़ुव्वत यह है कि ये जब भी किसी नंबर से टकराता है तो ये उस पर अपना नंबर ख़ुद बन जाता है। यानी फ़र्ज़ के 9 ज़रब 9 करेंगे तो वो 81 बनेगा और 8 और 1 को जमा करेंगे तो वो 9 हो जाएगा। यानी जिस जगह भी किसी भी नंबर के साथ इसी तरीके से 9 जो है 45, 9 अगर 5 के साथ ज़रब खाता है तो 45 बन जाता है और 4 और 5 को इकट्ठा जमा करेंगे तब भी वो 9 हो जाएगा। इस तरीके से 9 अगर 3 के साथ ज़रब खाता है तो 9 3 27 और 2 और 7 को जमा करेंगे तो फिर ये 9 बन जाएगा। इसी तरीके से 36 है 9 यानी 6 के साथ ज़रब खाता है तो 3 और 6 9 बन जाता है। तो यानी ये जिस भी अदद के साथ टकराता है उस अदद के ऊपर पर अपना जो है वो हावी होके उस अदद को 9 बना देता है। इस तरीके से इसकी ये एक ख़ास किस्म का मोहब्बत वाला नंबर भी है 9 नंबर, कि जिस अदद के साथ जमा होता है उस अदद में जमा होके उस अदद के अंदर जम हो जाता है। जैसे अगर 9 जो है वो 1 में जमा होता है तो 9 और 1 10 और मुफरद अदद 1 बन जाएगा, यानी वो 1 बन जाएगा। इसी तरीके से उसके अंदर वो अपनी अपनी क़ुव्वत देख के अपनी क़ुव्वत शामिल करके उसके अंदर पॉजिटिवली जमा हो जाता है। इसी तरीके से अगर 9 जो है उसको साथ जो है वो 5 को जमा करेगा तो 9 और 5 14 और 1 और 4 को जमा करेंगे तो फिर मुफरद अदद फिर 5 आ जाएगा। इसी तरीके से ये एक्सरसाइज आप किसी भी जगह पे करके देखें। 9 को अगर फर्स्ट किसी भी अदद के साथ 7 के साथ जमा करेंगे तो 9 और 7 जो है वो 16 बनेगा और 1 और 6 को जमा करेंगे तो फिर ये मुफरद अदद जो है वो 7 बन जाएगा। तो ये इसकी ख़ास खूबी है कि यानी ये मोहब्बत करने वालों के लिए जो है वो अपनी क़ुव्वत बिल्कुल उसके अंदर शामिल कर देता है और जो टकराता है तो उसके साथ जो है वो बिल्कुल उस पर हावी होकर उसके ऊपर ख़ुद अपनी क़ुव्वत ताकत जो है वो बना देता है। इसकी अंदर ख़ास खूबी ये है कि ये 9 नंबर का जो लॉकेट है ये 9 खाने में बनाया जाता है। आप ये देख सकते हैं ये चांदी पे ख़ास प्योर चांदी के ऊपर तैयार हुआ अच्छी चांदी है और उसको ख़ास तौर पर ये तैयार किया गया है। और ये 9 नंबर का लॉकेट 9 दफ़ा इसको इसमें किया जाता है। ये 2 शेप्स में है, एक स्क्वायर शेप या मुस्ततीली शेप है और ये गोल शेप है। इसमें दोनों में ये आपको 9 नंबर लॉकेट जो है वो चांदी के ऊपर जो है वो हासिल कर सकते हैं। इसकी खूबियाँ ये हैं कि ये दुश्मन पे फ़तह के लिए बहुत ताकतवर है, हर काम में फ़तह और नुसरत के लिए बहुत बेहतरीन है। वो बच्चे जो इम्तिहान दे रहे हैं उनके लिए ये बहुत पॉजिटिव है। अगर आप पेपर में कामयाबी नहीं मिल रही तो आपको कामयाबी के लिए बेहतर है। जो लोग सफ़र में कामयाबी चाहते हैं, सफ़र में कामयाबी के लिए ये फतूहाती लॉकेट का काम करता है। इस तरीके से अगर जो लोग बिज़नेस में ये अक्सर कहते हैं कि जी हमारी अच्छी मीटिंग्स होती हैं, फाइनल डील्स नहीं हो पाती और वो फ़तह नहीं हासिल हो पाती जो कारोबार रोज़गार में होनी चाहिए, तो उनके लिए भी ये 9 नंबर का लॉकेट अगर आप पहनेंगे तो आपको इंशाल्लाह जो है अपने काम में रोज़गार में फ़तह होगी। जिस डील पे भी आप जाएंगे उस पर आपको कामयाबी नसीब होगी। इसके अलावा ये जो है ख़ास तौर पे रोज़गार के मामलात में, जॉब के मामलात में बहुत सूटेबल ये लॉकेट है। अगर आप जॉब में प्रमोशन चाह रहे हैं, अफसरान को हक़ में करने चाह रहे हैं, कोलीग्स को अपने हक़ में करना चाहते हैं, आप अपनी मर्ज़ी की ट्रांसफ़र और पोस्टिंग चाह रहे हैं, या आप चाहते हैं कि जॉब में आप जो एक अच्छे माहौल में रहें और अच्छे तरीके से अपना काम करें और लोग जो हैं वो आप पर भरपूर एतमाद करें और अच्छे तरीके से आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहे, तो ये आपके लिए बहुत ही सूटेबल एक रेमेडी का काम करती है। 9 नंबर का लॉकेट इसमें देख सकते हैं कि 9 जो है वो 9 दफ़ा लिखा गया और दूसरी तरफ भी जो है वो 9 जो है गोल शक्ल में जो है वो इसमें तहरीर आपको नज़र आ रहा है। इसके अलावा शादी के मामलात में बच्चे जिनकी शादी की रुकावट आ रही है, वो शादी के रिश्ते के मामलात में आसानी के लिए, हुबर तस्खीर के लिए ये लॉकेट जो है बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा जो है वो आप सहर जादू किसी के ऊपर है, कोई बद असरात हैं, गर्दिशी असरात हैं, सितारों की गर्दिश है या सहर जादू के असरात हैं, बंदिश के असरात हैं, तो उनके ख़ात्मे के लिए भी, क्योंकि 9 नंबर में खसूसी ताकत होती है, रूहानी ताकत का हामिल नंबर है, तो ये जादू को ज़ायल करने में बहुत मौसर रहता है। इसके अलावा जो है हर तरह की सितारों की गर्दिश के ख़ात्मे के लिए भी ये जो लॉकेट है ये बहुत सूटेबल रेमेडी का काम करता है।
اور یہ 9 نمبر کا لاکٹ جو ہے وہ تمام افراد جن کو ڈر خوف محسوس ہوتا ہے، سایہ محسوس ہوتا ہے، جسمانی طور پہ کمزوری فیل ہوتی ہے، اعصابی طور پہ کمزوری فیل ہوتی ہے، جو ہے وہ شفائی تو حوالے سے جو ہے وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتے ہیں اور مختلف بیماریوں میں کلی شفا کے خواہاں ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ جو 9 نمبر کا لاکٹ ہے یہ ایک اچھی ریمیڈی ہے۔ آپ اس کو جو ہے وہ گلے میں پہنیں اور یہ ہمارے سے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم اس کو پراپر چارج کر کے دیتے ہیں آپ کو۔ عام لاکٹ جو مارکیٹ سے خریدنے میں اور ہمارے سے خریدنے میں بہت فرق ہے، کیونکہ ہم اس کے اوپر جو ہے وہ خاص قسم کی پڑھائی جو 9 نمبر لاکٹ سے متعلقہ ہے وہ بھی چیک کر کے دیتے ہیں، اس کی چارجنگ مکمل کر کے دیتے ہیں آپ کو، اور پھر جب آپ اس کو پہنتے ہیں تو اس کے اثرات جو ہیں وہ آپ کو بھرپور طور پہ ملتے ہیں۔ ساتھ آپ کو ساتھ طریقہ کار بھی بتایا جاتا ہے کہ آپ نے کس وقت اس کو پہننے کا آغاز کرنا ہے اور کیا صدقہ دینا ہے، کیا پڑھائی سٹارٹ میں آپ نے کرنی ہے۔ یہ 2-3 چیزیں اگر آپ کر لیں گے اچھے طریقے سے تو آپ کو پھر یہ لائف ٹائم جو ہے یہ جو لاکٹ ہے بھرپور طور پہ فائدہ دے گا۔ فائنینشیل ترقی کے لیے یہ جو ہے وہ 9 نمبر جو ہے لاکٹ بہت فائدہ مند ہے۔ جو لوگ مال و دولت خوشحالی چاہتے ہیں، آمدن میں اضافہ چاہتے ہیں، روزگار میں اضافہ چاہ رہے ہیں، چاہتے ہیں کہ ہماری آمدنی میں برکت ہو، اگر کوئی نحوست کی وجہ سے کاروبار روزگار بند ہوا پڑا ہے اور اس میں رکاوٹ آ رہی ہے، یا جن لوگوں پہ قرضہ چڑھا ہوا ہے، قرض کی ادائیگی کے خواہاں ہیں، یا آپ کی رقم کسی نے دبا رکھی ہے اور وہ رقم واپس نہیں کر رہا، تو ایسی صورتحال میں جو کسی بھی نحوستی اثرات کے خاتمے کے لیے یہ جو لاکٹ ہے یہ آپ کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس میں سے کوئی بھی لاکٹ جو ہے وہ آپ چاہے گول شیپ میں ہے، چاہے اسکوائر شیپ میں ہے، مستطیل شیپ میں ہے، آپ اس کو پہنیں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کی تمام مراد حاجات جو ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی آپ کو محسوس ہوں گی۔ اگر کوئی ڈر خوف کا شکار ہیں، کوئی آپ کے مخالفین کا ڈر ہے، یا آپ کے جو ہے وہ کچھ بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو لڑائی جھگڑے کا سامنا ہوتا ہے، تو ایسی صورتحال میں خاص قسم کی جو ایک تحفظ اور ایک خاص قسم کی جو ایک آپ کو سیفٹی جو ہے وہ روحانی طور پہ حاصل ہو جاتی ہے، اور ایسے معاملات بنتے ہیں جس سے آپ جو ہے وہ دشمن کی نظروں سے اوجھل ہو جاتے ہیں، دشمن پہ آپ کو فتح ہوتی ہے اور آپ خود ہی جو ہے وہ غالب ہو جاتے ہیں، وہ دشمن خود بخود مغلوب ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی پاورفل لاکٹ ہے، صدیوں سے یہ استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ اس کے اثرات جو ہیں بہت ہی پاورفل ہیں۔ اس سے پہلے آپ ہماری ویڈیو دیکھ چکے ہیں جو بہت زیادہ ماشاءاللہ پاپولر ہوئی ہے، جس میں 9 نمبر پتھر کے اوپر ایک انگوٹھی بنا کے ہم نے اپلوڈ کی ویڈیو، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، 9 نمبر انگوٹھی کے کمالات، اور وہ کافی زیادہ پاپولر ہوئی ہے پبلک میں وہ والی ایک ویڈیو۔ اس میں بھی جو ہے 9 نمبر کی جو خوبیاں ہیں اس پہ بڑی ڈیٹیل سے جو ہے وہ وضاحت کی گئی ہے۔ تو یہ اگر وہ اس کے علاوہ یہ اگر بہت سارے لوگ جو انگوٹھی نہیں پہن سکتے تو ان کے لیے خاص طور پہ یہ لاکٹ جو ہے پہننا بہت فائدہ مند ہے، کیونکہ لاکٹ یہ اس طرح کا ہے کہ اس کو آپ ڈوری میں بھی پہن سکتے ہیں، کالے دھاگے میں بھی پہن سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی چین ہے تو چین میں بھی اس کو پہن سکتے ہیں، اور اس کو چھپ جاتی ہے، یہ واضح طور پہ نظر بھی نہیں آتی۔ انگوٹھی پہننے میں بعض اوقات کچھ دشواری کا سامنا ہو سکتا ہے، اس کو رکھنے میں بعض اوقات مشکل ہوتی ہے، بعض اوقات پہننے میں مشکل ہوتی ہے، بعض اوقات کئی لوگ جو ہیں وہ اس کو بار بار اتارنے کی وجہ سے گم بھی ہونے کا اندیشہ بھی ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو خاص طور پہ لاکٹ ہے اس میں خوبی یہ ہوتی ہے کہ یہ جو اگر آپ نے گلے میں پہنا ہوا ہے تو نہ آپ محسوس ہوگا اور نہ ہی کسی اور کو نظر آئے گا، اور اس کی بھرپور خوبیاں اور جو پازیٹیو اثرات ہیں وہ آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے حاصل ہوں گے۔ اگر آپ جو ہے وہ آپ کے اندر کوئی پازیٹیو انرجی موجود ہے آپ کی جو ہے وہ، لیکن وہ آپ کی انرجی جو ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہو پا رہی، آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، آپ کے نالج ہے، آپ کے پاس علم ہے، لیکن آپ کو جو ہے اس کا کوئی بینیفٹ نہیں ہو پا رہا، تو یہ 9 نمبر کی لاکٹ پہننے سے انشاءاللہ یہ جو آپ کی جتنی بھی چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں، روحانی صلاحیتیں ہیں، چاہے وہ جسمانی صلاحیتیں ہیں، چاہے وہ ذہنی صلاحیتیں ہیں، چاہے وہ کسی بھی قسم کی آپ کی جو ہے وہ کوئی ٹیلنٹ ہے آپ کے اندر، تو وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے وہ کھل کے سامنے آئے گا، آپ کا ٹیلنٹ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے گا، اور آپ جو ہے وہ زیادہ بہتر طور پہ اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی طرف جو ہے وہ گامزن ہو سکیں گے۔ تو یہ ایک 9 نمبر کا یہ لاکٹ جو ہے ایک مکمل ریمیڈی کا کام کرتا ہے۔ اگر یہ آپ لاکٹ ہمارے سے منگانا چاہتے ہیں تو انتہائی مناسب ہدیے پہ آپ ہمارے سے اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ حاصل کرنے کا طریقہ کار بڑا آسان ہے، ہمارے نمبرز دیے گئے ہیں، آپ ان نمبرز پہ اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ یا ایج سینڈ کر دیجئے، اپنا ایڈریس سینڈ کر دیجئے،
اور ہدیہ جو ہے جائز کیش ایزی پیسہ یا بینک اکاؤنٹ سے بھیج سکتے ہیں۔ یہ جو نمبر دیے گئے ہیں اس میں جو جائز کا نمبر ہے وہ جائز کیش کے لیے اور ایزی پیسہ دونوں اس پہ اکاؤنٹ پہ بنے ہوئے ہیں، اس پہ آپ ہدیہ بھیج سکتے ہیں۔ تو آپ کو جو ہے رجسٹرڈ پوسٹ کے ذریعے جو یہ لاکٹ ہے یہ آپ کو سینڈ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کی مزید کنسلٹنسی چاہتے ہیں، کوئی ذات استخارہ ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، یا آپ اپنی لوگ کو بنوانا چاہتے ہیں، لوہے مشتری، لوہے عطارت، لوہے مریخ، لوہے شمس اور لوہے قمر، 7 ستاروں کی لو بنوانا چاہتے ہیں، 12 برجوں کی لو بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اپنا لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں، لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ جو ہے ہمارے نمبرز پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گو اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔